الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد پچھلے کئی دن سے ہم اور آپ ایسے اسباب کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں جن اسباب کو اپنانے سے ہم نیکیوں تک پہنچتے ہیں، یا جن اسباب کے اختیار کرنے پر نیکیاں ہمارے لیے آسان ہوتی ہیں، یا ان اسباب کو بھی ہم سن رہے ہیں کہ جن اسباب کی وجہ سے ہماری زندگی میں گناہ ہیں یا گناہ زیادہ ہیں. اس سلسلے میں آپ کے سامنے کئی باتیں میں نے رکھی، اور آج اسی سلسلے کا آخری درس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ نیکیوں اور برائیوں کو اگر ہم اپنی زندگی میں لانا یا ہٹانا چاہتے ہیں، نیکیوں کو لانا چاہتے ہیں برائیوں کو ہٹانا چاہتے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو آج کے درس میں ذکر کروں گا وہ یہ کہ تابعین میں سے ایک تابعی ہیں، ان کا نام ہے منصور ابن زادان. منصور ابن زادان ایک تابعی ہیں، انہوں نے ایک بڑی اہم بات بتائی ہے جس کا تعلق ہمارے اور آپ کی روز مرہ کی زندگی سے ہے. وہ کہتے ہیں، الہم والحزن یزیدان فی الحسنات والاشر والبطر یزیدان فی السیئات. کہتے ہیں کہ آدمی کو جب فکر اور غم ہوتا ہے تو یہ فکر اور غم آدمی کی نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں، اور وہیں جب آدمی حد سے زیادہ خوش ہو جائے اور تکبر کے مرحلے تک پہنچ جائے، اترانا جسے اردو میں کہتے ہیں، کہ آدمی اترانے لگے اپنی کسی کامیابی پہ، ضرورت سے زیادہ خوش ہو جائے، تو یہ چیزیں اترانا اور تکبر کرنا آدمی کی برائیوں میں اضافے کا سبب بنتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہاں انہوں نے، منصور ابن زادان رحمت اللہ علیہ نے، ہماری اور آپ کی روزمرہ کی زندگی کی روشنی میں بڑی اہم بات یہ بتائی ہے کہ آدمی کو جب ماضی میں کسی چیز کے چھن جانے کا یا چھوٹ جانے کا غم ہو، کسی محرومی کا غم ہے، یا آئندہ کسی چیز کے چھوٹ جانے کی فکر ہو، ماضی کا غم اور مستقبل کی فکر دو ایسی چیزیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی زندگی کے ساتھ اس کو جوڑ کر رکھا ہے. آپ میں سے ہر آدمی کو اس بات کا افسوس ہو سکتا ہے کہ میری زندگی میں میں فلاں چیز چاہتا تھا نہیں مل سکی، فلاں چیز چاہتا تھا نہیں مل سکی، آپ کو افسوس ہوگا. یا مستقبل کے بارے میں آپ کو فکر ہوگی کہ آپ بہت کچھ پانا چاہتے ہیں، بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں، حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایک فکر آپ کے اندر ہوگی. منصور ابن زازان کہتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں آپ کی نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ دیکھو، زندگی میں یہ جو محرومیاں یا مستقبل کے تعلق سے فکر مندیاں جو آتی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت بھی ہیں. اصل یہ کہ آدمی کو پناہ مانگنی چاہیے، عافیت مانگنی چاہیے کہ میں کبھی محروم نہ رہوں، اور مستقبل کے تعلق سے عافیت مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے محرومی سے محفوظ رکھ. لیکن اگر یہ زندگی میں آ جاتی ہیں تو ان کا آنا ہمیں اللہ تعالیٰ سے اور قریب کرتا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے اور نزدیک کرتا ہے. ایک مومن اور ایک کافر کی زندگی کا ایک واضح ضابطہ یاد رکھو، محرومیاں ایک مومن کو اللہ سے اور قریب کرتی ہیں. جب بھی کوئی نقصان ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ قریب ہوتا ہے، جب بھی اس کی زندگی میں کوئی فکر آتی وہ اللہ تعالیٰ کے پاس آتا ہے.
اور اس کے مقابلے میں ایک کافر یا پھر یہ کہ نافرمان جو ہوتا ہے جب بھی زندگی میں کسی محرومی کو دیکھتا ہے وہ اللہ سے اور دور ہوتا ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے جسے ہمیں سمجھنا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو کئی مقامات پہ بیان فرمایا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. مومنوں کا شیوا یہ کہ اللہ جب بھی کچھ کمی کر کے گھٹا کر آزماتا ہے, محروم کرتا ہے, مستقبل کے تعلق سے فکر مندی پیدا کرتا ہے, مومن اللہ سے جڑ جاتا ہے, اللہ سے قریب ہوتا ہے. یہاں جو سبق پہلا مجھ کو اور آپ کو سیکھنا چاہیے وہ یہ کہ ہماری ماضی کی ہر محرومی ہمیں اللہ سے جوڑ دے, اور ہمیں اپنے مستقبل کی فکر اگر ہے تجارت کے سلسلے میں, اپنی زندگی کے سلسلے میں, اپنے اولاد کے سلسلے میں, یا اپنے آئندہ کے حتیٰ کہ آخرت کی فکر کے سلسلے میں, ہم اور آپ کو یہ فکر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑ دے. اس کا مطلب یہ ہوا, بہت سادہ سا اصول یہ ہے کہ عقل مند انسان, ایک اچھا مسلمان اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ اس کی زندگی میں یہ جو محرومیاں آئی ہیں یا جن کی فکر اس کے زندگی میں ہے یہ اسے اور زیادہ نیک بناتی ہیں, اسے اور زیادہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک لے کر جاتی ہیں, وہ اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ قریب ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ جتنا اللہ نے دیا خوش ہو کے قریب آیا, اللہ تعالیٰ نے اسے آزمایا تو پیچھے چلا گیا, نہیں ایسا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فجر میں انسان کی یہ بات بیان کی کہ یہ جو نافرمان انسان ہوتے ان کی طبیعت ایسی بن جاتی ہے, وہ ایسے ہو جاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب نوازتا ہے تو فیقول ربی اکرمن, کہتا ہے میرے رب نے میری بڑی بڑی عزت افزائی کی. واما اذا مبتلاه فقدر علیہ رزقہ, جب اللہ تعالیٰ اسے آزماتا ہے اور اس کے رزق میں تنگی پیدا کرتا ہے تو کہتا ہے فیقول ربی اہانن, کہتا ہے کہ میرے رب نے میری توہین کر دی, میری بے عزتی کر دی, یا میری جو ہے کوئی حیثیت نہیں رکھی. کہ یہ مومن کا شیوا نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا ہم اگر نیک بننا چاہیں ہماری زندگی ہمیں نیک بنا سکتی ہے, ہماری زندگی کی محرومیاں, ناکامیاں, مستقبل کے تئیں فکر مندیاں یہ ہمیں نیک بنا سکتی ہیں, نیکی کے راستے کی طرف لے کر جا سکتی ہیں. شرط یہ ہے کہ مزاج مومنانہ ہو, کافرانہ نہ ہو, مزاج اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے والا ہو, سرکشی والا مزاج نہ ہو. اور وہی دوسری بات انہوں نے جو کہی وہ اور اہم ہے, وہ کیا ہے کہ جب کبھی زندگی میں آدمی کسی کامیابی, حصول یابی یا اپنی کسی منزل کو پا لیتا ہے تو منزل کو پانے کا, کامیابی کا ایک الگ نشہ ہے. کسی بھی میدان, آپ تاجر ہیں, آپ اپنے بچے کے مقابلے میں کسی چیز کو کامیاب ہو جاتے ہیں, بچے کو کوئی چیز سکھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, ایک عجیب خوشی ہوتی ہے. اسلام کہتا ہے کہ آپ کو اپنی کامیابی پر یا آپ کو اپنی کسی بھی مقام پہ پہنچنے پر خوش ہونے کا حق ہے, لیکن خیال رکھو کہ یہ خوشی اس حد تک نہ جائے کہ تمہارے اندر اکڑ آ جائے, تم اترانے لگو, یہ نہ ہونے پائے. اس لیے کہ یہاں سے پھر تمہاری کامیابی ناکامی میں بدل جاتی ہے. کہتے ہیں والعشر والبطو یزیدان فی السیئات, آدمی کا اترانا اور تکبر کرنا یہ آدمی کے برائیوں میں اضافے کا سبب بن جاتا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا, بہت آسان سا ضابطہ دیکھیے. زندگی کامیابی اور ناکامی کے درمیان ہی چلتی ہے, ہم کبھی ناکام ہوتے ہیں کبھی کامیاب ہوتے ہیں. کمال یہ ہے مومن ہونے کا کہ جب ناکام ہو اس ناکامی کو کامیابی میں بدل لیں, اللہ سے جوڑ کر, اللہ کے قریب آ کر, اور جب کامیاب ہو تو پھر اس کامیابی کو ناکامی میں بدلنے نہ دیں. یہاں اترائے نہیں, اکڑے نہیں, یہاں اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کریں اور یہ کہیں قل بفضل اللہ وبرحمتی, جو کچھ ہے اللہ کا فضل ہے. کوشش میں نے بھی کی, مجھ جیسے 10 لوگوں نے کی. میں بھی بازار میں مال لگاتا ہوں, میری طرح 10 دکاندار مال لگاتے ہیں. میں بھی بہت کچھ محنت کر کے پڑھتا ہوں, میری طرح 10 لوگ اور پڑھتے ہیں. اللہ نے مجھے دے دیا, دوسروں کو نہیں دیا, اس لیے کہ اللہ نے دیا, ورنہ میرا تو کوئی اتنا بڑا کمال نہیں. میری طرح سب محنت کیا, اگر محنت ہی کے بل پہ ملنا ہوتا میری طرح سب کو مل جاتا. اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا اسے نہ دیا, اس حقیقت کو آدمی یاد رکھے. تو منصور ابن زازان رحمت اللہ علیہ کے اس قول کی روشنی میں جو بات آج آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ زندگی کی ناکامیاں بھی ہمیں نیکی کی طرف لے جاتی ہیں اور زندگی کی کامیابیاں بھی ہمیں اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جاتی ہیں. یہ سبق زندگی بھر کے لیے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اپنی ناکامی کو کامیابی میں ہم بدل سکتے ہیں,
اور اپنی کامیابی میں اگر احتیاط نہ کریں تو یہ بڑی ناکامی کی بنیاد بن سکتی ہے۔ یہ ایک پہلا مسئلہ ہے جو آج کے درس میں مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنا تھا۔ دوسری بات جو آج کے درس میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بھائیو دیکھو، نیک اور برے بننا ہم چاہتے ہیں، نیک بننا چاہتے ہیں، برے بننے سے بچنا چاہتے ہیں، تو ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ایک بہت بڑا تحفہ، یہ غیر معمولی انعام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اکثر و بیشتر اس کے استعمال میں ہم کوتاہی کرتے ہیں یا غفلت برتتے ہیں۔ وہ تحفہ کیا ہے؟ وہ ہے دعا، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا۔ دیکھو ہم دعائیں مانگتے ہیں، کس کس چیز کے لیے مانگتے ہیں؟ اپنے لیے مانگتے ہیں، اپنے اولاد کے لیے مانگتے ہیں، اپنے کاروبار کے لیے مانگتے ہیں، اپنی صحت کے لیے مانگتے ہیں، اپنی دنیا کے لیے مانگتے ہیں، سب مانگتے ہیں۔ جبکہ مانگنا ان سب سے زیادہ ضروری جس چیز کے لیے ہے وہ ہماری اپنی ہدایت کے لیے، اپنی اولاد کی ہدایت کے لیے دعا مانگنا ہے۔ اور سب سے زیادہ جس کی دعا اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برائیوں سے بچا لے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے تو ہم ہدایت یافتہ ہوں گے، اور اگر اللہ تعالیٰ ہدایت نہ دے تو ہم ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے، گناہوں سے نہیں بچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر کریں جسے ہم دعا کہتے ہیں۔ دیکھیں یاد رکھیں، ہماری دنیا، ساری دنیا کہتی ہے کہ دنیا تدبیر سے چلتی ہے، پلاننگ سے چلتی ہے، منصوبہ بندی سے چلتی ہے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ مومن کا معاملہ یہ ہے کہ مومن اس حقیقت کو جانتا ہے، مانتا ہے، ایمان رکھتا ہے کہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کے دونوں، ہماری تدبیر اور ہماری تقدیر دونوں کے ساتھ چلتی ہے۔ نہ تدبیر کو ہم نظر انداز کریں گے نہ تقدیر کو بھولیں گے، اور تدبیر کے ساتھ تقدیر جب ضروری ہے تو تقدیر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور تقدیر ہماری تدبیر کو کامیاب اور ناکام کرنے کا سبب بنتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ آپ ایک بات نوٹ کر کے دیکھیں، صرف آپ نماز کی دعاؤں میں دیکھ لیں، صرف نماز کی دعاؤں میں دیکھ لیں، سورہ فاتحہ میں اور سورہ فاتحہ کے علاوہ جو ابتدا سے لے کر آخر تک کی دعائیں، کتنی مرتبہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا مانگتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی ہمیں سکھلایا ہے کہ ہم دعا بار بار کریں، اس لیے کہ دعا سے وہ کام بنتے ہیں جو کام تدبیر سے بگڑتے ہیں۔ یعنی ہم اگر تدبیر کے کھوٹے ہیں، ہمارے پاس بہت اچھی پلاننگ نہیں، ہم بہت زیادہ اچھی حالت میں نہیں، کوشش نہیں کر پائے، کوتا ہی، لیکن دعا کم از کم ایسی چیز ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ محنت ہو سکی میں نے کی، اسباب جو ہو سکتے تھے میں نے اختیار کیے، اب اسباب کے بعد مسبب الاسباب تو ہے، تو میں تیرے حوالے اپنے آپ کو اور اپنے معاملات کو کرتا ہوں۔ تو اگر ہدایت دے گا تو میں نیکی کروں گا، تو ہدایت دے گا تو میں برائی سے بچوں گا، تو اگر ہدایت نہ دے تو نیکی نہیں کر پاؤں گا، تو اگر ہدایت نہ دے تو میں برائی سے بچ نہیں پاؤں گا۔ یہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے کا جو معاملہ ہے یہ بہت بڑا سبب ہے نیکی اور برے ہونے میں۔ آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو جو دعائیں الگ الگ موقعوں پہ سکھائی، نماز کے علاوہ بھی، ان دعاؤں کے معنی و مطالب پہ اگر آپ غور کریں گے آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کے اندر بڑی تاثیر رکھی ہے، اور دعاؤں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بڑے اسباب رکھے ہیں کامیابی اور ناکامی کے۔ تو یہ ایک اور اہم سبب ہے کہ ہم دعا میں کوتاہی نہ کریں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز مقدر میں لکھی ہے، تقدیر میں، اس تقدیر میں لکھی چیز کو بھی بدلنے کی طاقت اللہ نے دعا میں رکھی ہے۔ بندہ اگر صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ سے تڑپ کر دعا کرے، ہدایت کی دعا مانگے، اگر گمراہی لکھی ہوگی تب بھی اللہ ہدایت دینے کا فیصلہ بدل دے گا، اللہ تعالیٰ تقدیر کے اس حصے میں شامل کر دے گا جس تقدیر کو اللہ کے حکم سے بدلنا ہے، اس کے مطابق اللہ تعالیٰ پہلے گمراہی لکھا ہو تب ہدایت لکھ دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا تحفہ۔ اس لیے زندگی میں کبھی اپنے آپ کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنوں کے لیے ہدایت کی دعا مانگنے میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ ہم اگر نیک بننا چاہتے ہیں ہماری دعائیں ہمیں بہت کچھ نیک بننے میں مدد دے سکتی ہیں، ہم برے بننے سے بچنا چاہتے ہیں ہماری دعائیں ہمیں برا بننے سے بچنے میں مدد دے سکتی ہیں۔ دعاؤں کا خاص طور پہ اہتمام کریں۔ اور آخری بات جس کا تذکرہ آج کے درس میں کرنا چاہتا ہوں، بھائیو ہمارے اور آپ کے نیک یا برے ہونے میں بہت بڑا سبب ایک ہے جس کو ہم عام طور پہ نظر انداز کرتے ہیں، وہ ہے ہمارا اور آپ کا ماحول، ہمارا اور آپ کا ماحول جہاں ہم رہتے بستے ہیں۔
اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم اور آپ اس کا بھی خیال رکھیں کہ ہماری طبیعت پر، ہمارے مزاج پر، ہماری اور آپ کی سوچ پر، ہمارے اور آپ کے فیصلوں پر، ہمارے اور آپ کے معاملات پر، ہمارے اور آپ کے معمولات پر، یہ جو ہمارا ماحول ہوتا ہے نا، اس کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ دیکھیے، بہت اچھا آدمی بھی ہوگا تو بسا اوقات ماحول کی وجہ سے خراب ہو جائے گا، اور وہیں یاد رکھیں، خراب آدمی بھی ہوگا لیکن اگر اچھے ماحول میں رہے گا تو بہت جلد سدھر بھی سکتا ہے۔ میں آپ کو دو چیزیں صرف آپ کے سامنے بتاتا ہوں۔ پہلی بات، آپ یہ دیکھیں کہ اسلامی شریعت نے زنا کی جو سزا مقرر کی ہے، اس میں اسلامی شریعت نے یہ کہا ہے کہ اگر آدمی، لڑکا یا لڑکی، یعنی مرد اور عورت، اگر شادی شدہ ہو اور وہ زنا کریں، ان کو سنسار کیا جائے گا، پتھروں سے مار کے ختم کر دیا جائے گا۔ غیر شادی شدہ ہو کر اگر زنا کر لے، اسلامی شریعت نے کہا کہ اسے جلد ومئہ، 100 کوڑے لگائے جائیں گے، اور ساتھ میں ایک اور سزا کی، وہ تغریب عام، 1 سال کے لیے اسے جلا وطن کر دیا جائے گا، شہر بدر کر دیا جائے گا، یعنی شہر سے باہر بھیج دیا جائے گا 1 سال کے لیے۔ غیر شادی شدہ آدمی ہے، زنا میں مبتلا ہوا ہے، اس کی سزا ایک تو یہ ہے کہ اسے 100 کوڑے لگائے جائیں گے، وہ تغریب عام، 1 سال کے لیے اسے جلا وطن کر دیا جائے گا، شہر بدر کر دیا جائے گا، یعنی شہر سے باہر نکال دیا جائے گا۔ کیوں؟ اہل علم نے لکھا کہ اسلامی شریعت کی یہ جو سزا ہے نا، اس میں 2 پہلو ہیں۔ ایک تو یہ کہ اسے جو ہے کی ہوئے گناہ کی سزا بھی دی جا رہی ہے، اور دوسری طرف اسے اس برائی سے نکالنے کا انتظام بھی کیا جا رہا ہے۔ کیوں؟ کہا اس لیے کہ جس ماحول میں رہ کر اس نے یہ گناہ کیا، اگر اسی ماحول میں رہے گا، وہی رہے گا، اسی قسم کے حالات رہیں گے، آدمی کے دماغ میں پھر سے برائی کرنے کا احساس پیدا ہوگا، پھر سے وہی گناہ کرنے کا خیال پیدا ہوگا، آدمی کا شہر بدل جائے، آدمی کا علاقہ بدل جائے، آدمی کا ماحول بدل جائے، تو آدمی کو مدد ملے گی۔ وہ جن اسباب کی وجہ سے برائیوں کی طرف کھینچا چلا جاتا تھا، ان اسباب سے کٹ جائے گا۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ ماحول کے بدلنے کی وجہ سے اسے اپنے نفس کی اصلاح کرنے اور اپنی خواہشات پہ قابو رکھنے، اپنے نفس کی تربیت کرنے میں مدد ملے گی۔ اسلامی شریعت نے اسی لیے کہا، غیر شادی شدہ اگر رہ کر کسی نے زنا کر لیا تو اسے جہاں سزا ملے گی 100 کوڑے، وہیں 1 سال کے لیے اسے شہر سے باہر بھگا دیا جائے گا۔ اس شہر میں نہیں رہ سکتا، اس بستی میں نہیں رہ سکتا جس بستی میں تو نے یہ غلط کام کیا ہے۔ سبحان اللہ، یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں کہ ہم جس ماحول میں رہتے ہیں، اس ماحول کا ہم پہ اثر ہے۔ اچھے ماحول میں رہیں گے، اس کا اچھا اثر پڑے گا، برے ماحول میں رہیں گے، اس کا برا اثر ہم اور آپ پر پڑے گا۔ اس لیے نیک بننا چاہتے ہیں تو نیکی کا ایک سبب یہ کہ نیکی کے ماحول میں جینا سیکھو، اس علاقے، اس محلے، اس بستی میں رہنا سیکھو جہاں سے آپ کو نیکی کی ترغیب ملے۔ اور برائیوں سے بچنا چاہتے ہیں تو ایسے علاقوں سے باہر رہو، دور رہو، الگ رہو، جہاں سے برائیوں کا مسئلہ آسان ہوتا ہے، جہاں برائی کو معمولی سمجھا جاتا ہے، برائی پہ برا سمجھنے کا ماحول ہے، ایسے علاقے سے دور رکھو اپنے آپ کو۔ آپ نے سنا ہوگا، بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا، اس نے 99 لوگوں کو قتل کر دیا، 99 لوگوں کا قتل کیا، اور قتل کرنے کے بعد ایک عبادت گزار نیک آدمی کے پاس آیا، اسے احساس ہوا کہ میں کتنا برا آدمی ہوں، 99 لوگوں کو میں نے قتل کر دیا۔ اس سے آ کر پوچھا کہ کیا میرے لیے معافی کا امکان ہے، اللہ معاف کرے گا کیا مجھے؟ اب وہ آدمی عبادت گزار تھا لیکن علم نہیں تھا، اور دین کا مسئلہ عبادت کی وجہ سے کسی کو نہیں آتا، علم کی وجہ سے آتا ہے۔ کوئی آدمی بہت زیادہ عبادت گزار ہو، وہ نیک ہے، اپنے آپ کے لیے نیک ہے، لیکن دوسروں کی رہنمائی کرنے کے قابل نہیں۔ اس آدمی نے کہا 99 آدمیوں کو مار دیا، تجھ جیسے کو تو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اتنا غصہ آیا کہ اس کو بھی قتل کر دیا، 100 قتل پورے ہو گئے۔ اب 100 قتل پورے ہو گئے تو اب اس کے بعد افسوس تو پہلے ہی تھا، اب ایک عبادت گزار کو بھی مار دیا، اب اس کا اور افسوس ہوا۔ تو اب کی بار پھر اگلے آدمی سے ملا، اللہ کا فیصلہ کہ وہ ایک علم والا آدمی تھا، اس نے جب پوچھا تو اس آدمی نے کہا کہ ہاں، اگر تم سچی توبہ کرو، اگر تم سچی توبہ کرو، مرنے سے پہلے پہلے اگر تم سچی توبہ کرو، اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر سکتا، لیکن تمہاری توبہ سچی ہونی چاہیے۔ ایک تو اس نے اس آدمی کے اشکال کا جواب دے دیا، اور اس کے بعد اس عالم نے جس سے اس نے پوچھا تھا، اس نے ایک مسئلہ اسے بتایا کہ کام کرو، جس بستی میں رہتے ہوئے تم نے یہ سارے قتل کیے ہیں، یہ بستی چھوڑ دو،
یہ بستی چھوڑ دو تم, بستی چھوڑ کر فلاں بستی چلے جاؤ جہاں نیک لوگ رہتے ہیں, یہ برے لوگوں کی بستی, یہ رہو گے تو یہی تمہارا حال رہے گا, نیک لوگوں کی بستی کی طرف چلے جاؤ. سبحان اللہ, وہ آدمی نکلا, ابھی راستے میں جا ہی رہا تھا کہ راستے ہی میں موت آ گئی, راستے ہی میں موت آ گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں, اب اس کی روح کو لے جانے کے لیے, روح کو لے جانے کے لیے بری روح لے جانے والے فرشتے بھی, نیک بھی روح لے جانے والے فرشتے بھی, دونوں کے دونوں پہنچ گئے. ایک کہتا یہ ہے کہ 99 لوگوں کا قاتل ہے, اور دوسرے کہتے ہیں کہ نہیں, وہ توبہ کر کے نیک لوگوں کی طرف جا رہا ہے, اس لیے ہم لے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فیصلہ یہ ہوا کہ زمین ناپ کر دیکھ لو, اگر یہ آدمی برائی کی زمین سے زیادہ قریب تھا تو برے لوگوں میں شمار, اور اگر نیک لوگوں کی بستی سے قریب تھا تو نیک لوگوں کی بستی میں نیک لوگوں میں شمار. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب وہ زمین ناپی جا رہی تھی, حقیقت یہ کہ وہ برے لوگوں کی بستی سے قریب تھا, نیک لوگوں کی بستی سے دور تھا, لیکن چونکہ اس نے نیکی کے ارادے سے قدم بڑھا دیا تھا, اللہ نے اس زمین کو کہا تو سکڑ جا جو نیک لوگوں کی بستی کے قریب تھی, اور اس زمین سے کہا تو ذرا پھیل جا. اس طرح ہوا یہ کہ نیک روح کو لے جانے والے فرشتوں نے ہی اس کی روح کو لے جانے کا انتظام کیا. بھائیو, نوٹ کرنے کی بات جو اس میں ہے وہ یہ, سب لوگوں کا قاتل ہے اور وہ توبہ کرنا چاہتا ہے, تو اس کو رہنمائی کس بات کی دی گئی؟ ایک تو توبہ سچی کرو, اور دوسرا ہے کہ اپنا ماحول بدلو, اپنا ماحول بدلو. جب تک ماحول نہیں بدلو گے, پرانے ماحول میں رہ کر تم پھر سے پورے سیدھے ہو جاؤ, مشکل ہے. آج آپ یہ تجربہ اپنی زندگی میں کر کے دیکھیں, آپ زندگی میں کوئی بھی گناہ آپ کا ہے, اگر آپ کا گناہ آپ کی زندگی میں ہے, وہ خاص ماحول میں آپ سے ہوتا ہے, اس ماحول سے آپ الگ ہو جاؤ, وہ گناہ آپ کی زندگی سے الگ ہو جائے گا. جس ماحول میں رہ کر آپ گناہ کرنے کے عادی ہیں, جس ماحول میں رہتے ہوئے آپ کی زندگی میں اس گناہ نے جگہ بنائی ہوئی ہے, اپنے آپ کو اس ماحول سے الگ کر لیں, آپ ماحول سے الگ ہوں گے, ماحول سے الگ ہونے کے ساتھ آپ کے لیے اس برائی سے نکلنا آسان ہو جائے گا. اور ویسے بھی اگر آپ نیکی کرنا چاہتے ہیں, نیکی کے ماحول میں رہیں گے, نیکی کی توفیق ملے گی, برائی کے ماحول میں رہیں گے, برائی کی نفرت ختم ہوتے ہوتے برائی کرنے والے آپ بن جائیں گے. حاضرین گرامی, بات کو میں اور زیادہ طول دینا نہیں چاہتا. نیکی اور برائی کے جو اسباب ہیں وہ بہت سارے ہیں. میں نے پچھلے 4 دن کے اندر, 3 دن میں اور کل کے درس کو ملا کر 4 دن میں صرف 10 سبب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے. نیک اور برے ہونے کے جو اسباب ہمارے روزمرہ کی زندگی میں اللہ نے کیا رکھے, جو نیکی کے اسباب ہمیں معلوم ہوئے اور اس کے علاوہ بھی کبھی آپ کو معلوم ہو ان کو اپنانے کی کوشش کریں, اور برائی کے جو اسباب ہم کو پتا چلے ان کو پہچان کر اپنی زندگی میں ان سے بچنے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نیکی اور برائی کے اسباب کو پہچان کر نیکی کے اسباب کو اختیار کرنے اور برائی کے اسباب سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.